كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحب الأعمال إلى الله تعالى الحب في الله والبغض في الله. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بندوں کے اعمال میں سے اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب وہ عمل ہے کہ اللہ کے لیے محبت کرتا ہو اور اللہ کے لیے بغض رکھتا ہو، یعنی عداوت بھی اگر کسی سے کرنی ہے تو اللہ کے لیے کرے، محبت بھی کرنی ہے تو اللہ کے لیے کرے، کوئی اور کوئی غرض اس کی نہ ہو. اس پر ایک تو یہ ہے کہ اس کو جو دنیا میں ہمارے شکوے ہوتے ہیں وہ نہیں ہوں گے. مثلا یہ ہے کہ کسی سے امیدیں وابستہ ہوتی ہیں، دوستی تعلق بنیاد ہوتی ہے، اس سے تعلق بنایا ہی اس لیے جاتا ہے کہ اس سے کوئی کام نکلوانا ہے، اس سے کوئی غرض اپنی مطلوبہ غرض جو ہے وہ لینی ہے. جب اس کی بنیاد ہی اللہ پر ہوگی، مل گئی تو ٹھیک ہے، نہیں ملی تو شکوہ نہیں ہوگا، دنیا اس کی پرسکون ہو جائے گی. اس صفت کی بنیاد پر دنیا میں اس کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اور آخرت کا معاملہ کیا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ہے اس میں جس میں طویل آتا ہے، لمبی ایک بات آتی ہے کہ اس میں 7 قسم کے لوگ ایسے ہوں گے جو اللہ کے عرش کے نیچے ہوں گے. اس میں سے ایک کون ہوگا؟ المتحابون فی اللہ، وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کے لیے محبت کرنے والے ہوں گے، وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کے لیے محبت کرنے والے ہوں گے. یعنی اللہ جل جلالہ اپنے لیے جو محبت کرنے والے ہوں گے ان کو اپنے عرش کے نیچے اپنا میٹھا اور ٹھنڈا سایہ عطا فرمائیں گے. کس بنیاد پر؟ کہ دنیا میں معاملہ کرتے تھے کس بنیاد پر؟ اللہ کے لیے، اور بغض کرتے تھے تو اللہ کے لیے.